بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سن رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل اس ایس ڈی ٹی وی، اور آج ریال کا کیوں اتنا زیادہ ریٹ بڑھ گیا، آج اسی تمہیں پنجابی دے وچ ریٹ دسانگے۔ ایک ریال تو لے کے 10,000 ریال تک تسی پاکستان انجاز بینک تو پیسے بھیج دیتے، سب تو زیادہ آج پیسے بنتے نہیں پے۔ ایک ریال دا بنتا ہے 59.51 روپے۔ اگر تسی 5 ریال کردے ہو تو 297 روپے تو 56 پیسے۔ اگر اسی طرح 10 ریال دے دسیا جائے 595 روپیے تو 12 پیسے، اسی طرح 50 ریال کا ریٹ دسیا جائے تو 2,975 روپیے تو 60 پیسے بنتے ہیں۔ اگر اسی طرح 100 ریال کے ریٹ دسیا جائے تو 5,951 روپیے 3 پیسے۔ اسی طرح تسی کر دیو جے 500 روپیہ ریال 500 ریال تسی بھیج دیو پاکستان، سب تو زیادہ ریٹ آج جڑا دے رہا بینک یہ انجاز بینک، 500 ریال تسی بھیج دیتا ہے 2,957 روپیے۔ اگر 1,000 ریال تسی بھیج دیو تو بنتا ہے 59,512 روپیے۔ اگر تسی 2,500 ریال بھیج دیو پاکستان تو اج تہاڈے بنتے ہیں 1,48,780 روپیے تو 78 پیسے لا لو پاکستانی۔ اس تو بعد اگر تسی بھیج دیو 5,000 ریال پاکستانی بھیج دیو تو تہاڈا بنتا ہے 297,561 روپیے تو 56 پیسے۔ اسی طرح اگر تسی 10,000 دی رقم بھیج دیو پاکستان تو تہاڈا بنتا ہے 595,123 روپیے۔ امید کرنا تہاڈی ویڈیو اچھی لگی ہوئی تو ویڈیو نو سبسکرائب کرو۔